کہا زینب نے یہ رو کر میرا عباس گر ہوتا نہ چلتا شاہ پر خنجر میرا عباس گر ہوتا سینے پر سنا کھا کر اکیلا چھوڑ کر بابا کو سینے پر سنا کھا کر جدا ہوتا نیوں اکبر میرا باس گھر ہوتا جاتے ہوئے میدان کربل میں جب کی لاش پر جاتے ہوئے میدان کربل میں نہ کھاتے ٹھوکرے سرور میرا باس گھر ہوتا جو ناوک نن اصغر کو سوال آب پر مارا جو ناوک نن اصغر کو جفائے ہو تینا اس پر میرا باس گھر ہوتا دشوار تھا نزدیک خیموں پہ جلانا تو بہت دشوار تھا نزدیک خیموں کے نہ آتا شام کا لشکر میرا باس گھر ہوتا سردائیں چھینیا دانے سمجھ کر ہم کو لاوار سردائیں چھینیا دانے نہ ہوتا کوئی ننگے سے میرا باس گھر ہوتا جفائیں اس طرح کرتا یہ ہے مت کس میں تھی آ کر جفائیں اس طرح کرتا جلاتا کو ہی ایسے گھر میرا باس گھر ہوتا زینب نے کہا ظالم سکینہ کے گوہر چھینے تو زینب نے کہا ظالم نہ رہتا سر تیرا تن پر میرا باس گھر ہوتا س
رکھتے ناطق قرآن کا سر کافر سر نظان رکھتے ناطق قرآن کا سر کافر علی سے دی وفا پیکر میرا باس گر ہوتا